जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रेम टीवी के प्रोग्राम गप शप में मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी अजीज़। आज हम मौजूद हैं गप शप के लिए रेलवे रोड पे रहमान होम्योपैथिक क्लिनिक है। उसके एमडी हैं प्रोफेसर डॉक्टर अंसर रियाज बेग साहब, जो गुज़िश्ता 30 साल से खुशाब शहर में होम्यो तरीका इलाज से लोगों को जो है वो इलाज कर रहे हैं। आज हम उनसे जानेंगे कि ये होम्योपैथिक तरीका इलाज क्या है और वो इस तरीका इलाज में किस चीज़ की स्पेशलिस्ट हैं। कौन सा ऐसा मर्ज़ है, कौन सी ऐसी बीमारी है, ख़वातीन में है, मर्दों में है या बच्चों में है, जिस पे ये फ़ोकस करते हैं उस पे उसके ये स्पेशलिस्ट हैं। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि होम्योपैथिक तरीका इलाज क्या है, मुख्तसरन उसका तारफ़ ज़रा करा दीजिए। होम्योपैथिक तरीका इलाज है कि जो इंसानी जिस्म में जो मसलत होता है ना मरज़ की, उसकी मसलत के मुताबिक जो मेडिसिन को यूज़ की जाती है उसे होम्योपैथिक तरीके इलाज कहते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताएं कि जिस तरह मेडिकल साइंस में, एलोपैथी में एक तो जनरल फिजिशियन होते हैं ना, दूसरा होते हैं स्पेशलिस्ट होते हैं, हर मर्ज़ का कोई ना कोई स्पेशलिस्ट होता है। तो क्या होम्योपैथिक तरीका इलाज जो है इसमें भी स्पेशलाइजेशन होती है? नहीं, ये इसमें कोई ऐसी खास स्पेशलाइजेशन नहीं है। तो असल इसमें जो है ना, हम अकॉर्डिंग टू सिम्टम जो लेते हैं ना, उसके मुताबिक इलाज करते हैं। उसमें चाहे गुर्दे का प्रॉब्लम आ जाए, चाहे सर का कोई मसला है वो भी आ जाए, चाहे अपेंडिक्स का कोई मसला आ जाए, कोई नफसियाती मसला आ जाए, आँखों का मसला है, वो उस एक मेडिसिन से वो पूरे जिस्म का सिस्टम सीधा कर देता अच्छा डॉक्टर साहब, हमारे देखने में आया है कि सोशल मीडिया पे हम आपकी पोस्टें पढ़ते रहते हैं। आप जो है ना हर रोज़ मुख्तलिफ़ ग्रुपों में और फेसबुक पे और जितने भी हैं सोशल मीडिया के टूल्स, वहाँ पे आपकी हम पोस्टें देखते हैं जिसमें आप बच्चों पे जो है ना वो स्कूल जाने वाले बच्चों पे फोकस करते हैं कि बच्चे जो ज़हीन नहीं हैं, नालायक हैं, पढ़ने पे तवज्जो नहीं देते या उनके अंदर और जो उनकी आदत जो ख़राब हो जाती हैं, आप उस पे बड़ा फोकस करते हैं। तो वो ज़रा बताएं कि जो स्कूल जाने वाले बच्चे होते हैं छोटी उम्र के, उनके अंदर कौन कौन सी वो बीमारियां होती हैं, कौन कौन सी ऐसी अलामतें होती हैं जिस पे तवज्जो देनी ज़रूरी है। और आप क्या मकसद है कि समझते हैं कि आपके पास ऐसे इलाज है कि वो आदत आप ठीक कर लेते हैं होम्योपैथिक तरीके इलाज से? जी, उसमें ये होता है कि ये जो बच्चे होते हैं, ये होते हैं फूल। तो फूलों को बड़े एक तरीके से रखना होता है। जब हम कोई बात करते हैं तो वो भी उस जैसे हम बड़े बंदे माइंड करते हैं, तो ये बच्चे भी माइंड कर देते हैं। तो मेरे पास एक बच्चा है जो लेट बोल रहा था। उससे उसके पापा और मम्मी से मैंने पूछा कि आप करते क्या हैं? एक ने कहा जी मैं किसी बैंक में मुलाज़िम हूँ, और दूसरे ने कहा मैं प्रोफ़ेसर हूँ। फिर मैंने कहा ये जो आपके बच्चे का प्रॉब्लम है, ये आप इसे आप टाइम नहीं दे रहे। फिर एक हमारे पास ऐसे मेडिसिन है कि उन्हें वो दी गया, तो उन्हें को जो टाइम है ना, वो टाइम नहीं दिया गया, लेकिन उसके साथ उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और उसके बाद बोलने शुरू हो गया। इसी तरह जो बच्चे स्कूल में होते हैं, उन्हें सबक याद नहीं होता, उनका भी यही मसला होता है। छोटी-छोटी बातों पे ही हम टोकते हैं, बच्चे को टोकना नहीं चाहिए। छोटी-छोटी बातों पे बच्चे को झिड़क देते हैं, वो झिड़कना नहीं चाहिए, क्योंकि बच्चे जो होते हैं ये स्लेट की मानद होती है। हम जो घर में आपस में मियाँ-बीवी की भी जो लड़ाई लड़ाई होती है ना, वहाँ पे बच्चों पे बहुत असरात होते हैं। स्कूल में अगर कोई बच्चा या टीचर कोई ऐसी बात कर दे, तो उससे भी बच्चों पे असरात होते हैं। बेसिकली बच्चे जो है ना बड़े ज़हीन होते हैं। जब भी देखते हैं किसी न किसी चीज़ को कंगाल रहे होते हैं, चेक कर रहे होते हैं, इसका मतलब वो ज़हीन है, तब भी करते हैं ना। तो वहाँ पे हम उन्हें, क्योंकि ये सारा माहौल की वजह से ऐसे मसला बनता है, तो हम उसे उसे मेडिसिन देते हैं जिसकी आदत जो है वो संवर जाए। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताएं कि बाज़ औक़ात हमने देखा है कि छोटी उम्र के जो बच्चे होते हैं ना, उनके अंदर एक आदत पड़ जाती है झूठ बोलने की और चोरी करने की। क्या आप बतौर होमियो डॉक्टर ये समझते हैं ये एक बीमारी है? और क्या इसका तरीका इलाज है, ऐसी कोई दवाई है कि अगर उन बच्चों को दी जाए और वो चोरी और झूठ बोलना छोड़ दें? हाँ, बिल्कुल ऐसे हैं। वो असल में मैं पहले ही बताया ना कि प्लेट हमारी स्लेट की तरह मानो बच्चे होते हैं। तो वो जब बड़े भाइयों को या घर में किसी को झूठ बोलते देखते हैं, तो फिर वो अपने आप से, वालिदैन की मार से बचने के लिए वो झूठ बोलते हैं। बाकी पैसे चुरा लेते हैं। तो स्कूल में जब जाते हैं तो बच्चे उधर वहाँ ये ऐसी स्टोरियाँ सुनाते हैं या कोई ऐसा ड्रामा देखते हैं, तो उसके मुताबिक वो करते हैं। वैसे उसकी मेडिसिन होम्योपैथिक की है, तो हम उसे अगर दें तो वो जो है ना, वो जो शिद्दत है वो कम हो जाती है, नॉर्मल पे आ जाती है। अच्छा डॉक्टर साहब इसी तरह बच्चों के अंदर एक बीमारी होती है, आदत होती है कि वो मिट्टी खाते हैं। तो क्या ये भी कोई बीमारी है और बच्चे मिट्टी क्यों खाते हैं, और उसका भी होम्योपैथिक तरीका है इलाज में, उसका इलाज है? बिल्कुल, इसमें भी तरीका इलाज है, इसका भी है तरीका इलाज है। और दूसरी इसमें यही होता है कि बच्चे एक एक मिट्टी खाते हैं, एक बच्चे सीमेंट और रेत खाते हैं, इसी तरह एक बच्चे कागज़ खाते हैं,
اس طرح کوئی بچے جو چھوٹی پینسل ہوتی ہے ان کے اسکول کی وہ کھاتے ہیں، اس کی علیحدہ علیحدہ ہمیں میڈیسن دیتے ہیں جس سے جو ہے نا اس کی وہ عادت چھوٹے۔ اچھا یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب کہ ہومیوپیتھک طریقہ علاج بہت پرانا ہے، ٹھیک ہے، قدیمی ہے، اچھا، لیکن اور ہے بھی بڑا سستا بھی ہے، اور اس کی دوائیاں جو ہوتی ہیں ہمارے سننے میں ہے کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوتے، مقصد اگر یہ دوائیاں فائدہ نہیں دیتی تو نقصان بھی نہیں دیتی، لیکن اس کے باوجود جو ہے نا ہمارے ملک کے اندر لوگ اس طریقہ علاج کی طرف زیادہ راغب کیوں نہیں ہوئے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، جو پہلے رغبت نہیں تھی لیکن اب ماشاءاللہ بہت زیادہ رغبت ہے۔ تو کچھ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہماری اپنی کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں، تو کیونکہ ہومیوپیتھک طریقہ علاج جو ہے یہ بہت محنت زیادہ طلب ہے، کیونکہ انگلش میں صرف 4 یا 5 میڈیسن ہے، اگر ایک میڈیسن ہومیوپیتھک کی سر پہ اثر کر رہی ہے تو وہ پاؤں کے انگوٹھے پہ بھی اثر کر رہی ہے۔ انگلش میڈیسن ایسی نہیں ہے، ان کے الگ سسٹم ہے، ہمارا نفسیات پہ بھی اثر ہوتا ہے، ہمارا جسم پہ بھی اثر ہوتا ہے، تو یہ سارے اثرات ہوتے ہیں، تو ہماری کمزوری ہیں کہ ہم ان لوگوں کو گائیڈ نہیں کر سکے، تو اس لیے حالانکہ اس میں ہر قسم کا سر سے لے کر پاؤں کے انگوٹھے تک اس کا علاج ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ہمارے علم میں یہ بھی آیا کہ آپ مقصد ڈاکٹر ہیں، ساتھ آپ ادویات تیار بھی کرتے ہیں، یعنی کہ مینوفیکچرنگ بھی کرتے ہیں، اور آپ نے مختلف بیماریوں کی جو ہے نا وہ دوائیاں بنائی ہیں اور آپ نے مارکیٹ میں پھینکی ہیں۔ اسی طرح ایک آپ کی بہت مشہور دوائی تھی یادداشت، وہ بڑی فیمس ہوئی، ہم نے اس کے کمرشل بھی دیکھے ملک کے اندر، وہ بہت زیادہ کچھ عرصہ پہلے چلی تھی، تو یہ بتائیں کہ وہ یادداشت جو تھی وہ کس بیماری کے لیے تھی، یعنی کہ حافظہ کمزور یا یہ بھول جانے کی بیماری، یا کس قسم تھی، اور اس کا کیا رسپانس ہے، اس کا اس وقت اس کی جو ہے مارکیٹنگ جو ہے وہ ہو رہی ہے آپ کی، اور کتنی ڈیمانڈ ہے؟ دیکھیں، وہ جو یادداشت ہے نا، وہ اصل میں اس میں ہم نے کچھ ایسی میڈیسن اکٹھی مکس کی ہوئی تھی کہ ان سے ایک تو یہ جو زیادہ بندے پریشان رہتا ہے نا، ان پہ کام بہت زیادہ بنڈل آ جاتا ہے، تو وہ سے اس میں ایک میڈیسن ایسی ہے کہ وہ اسے ریلیکس کر دیتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو وہ ضروری نہیں ہے، وہ کبھی کبھی استعمال کرنی ہے، ایک تو ہوتا ہے نا یہ ریگولر کرنی، وہ ضرورت نہیں ہے اس کی، تو باقی اس کی ڈیمانڈ ہے، لوگ آج بھی ہم سے وہ مانگ رہے ہیں، تو ہم انہیں اپنے پاس وہ بنا کے دے دیتے ہیں۔ تو باقی یہ گھروں میں جو لڑائیاں ہوتی ہیں اس میں ایسی میڈیسن ہے کہ جو ہماری ہائپر ہو جاتے ہیں نا، بچے ہوں، چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، اگر وہ ایک یادداشت استعمال کر لیتے ایک تو اس کی یادداشت بھی بہتر ہوتی ہے اور ذہنی سکون بھی، ریلیکس بھی رہتا ہے۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت استعمال کریں، یہ کبھی کبھی استعمال کریں، ریلیکس رہیں، کیونکہ آج کل ہماری خوراکیں اس قسم کی ہیں جن میں کیمیکل زیادہ ہے، تب اگر ضرورت زیادہ پڑے تو ویسے زیادہ ضرورت اس کی ضرورت نہیں ہوتی، کبھی کبھی لے لیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ موجودہ دور میں جیسے جیسے زمانہ ترقی کر رہا ہے، جدت آ رہی ہے، ٹیکنالوجی آ رہی ہے، اسی طرح انسان کے اندر بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں، اور انسان کے اندر بیماریاں بھی جو ہے نا وہ نئی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں۔ اچھا میڈیکل سائنس میں جو ہے وہ تو تحقیق ہو رہی ہے، اور سائنسدان تحقیق کرتے ہیں اور اس کی ادویات تیار کرتے ہیں، کیا ہومیوپیتھک طریقہ علاج جو ہے اس کے اندر بھی تحقیق کا عمل جاری ہے، یا پرانا جو دوائیاں بنائی گئی تھیں، جو علاج تھے بیماریوں کے ہومیوپیتھک کے، وہ کر کے ختم ہو گیا ہے، یا وہ سلسلہ بھی جاری ہے اور اس میں بھی تحقیق جو ہے وہ جاری ہے؟ نہیں، اصل میں جو ہومیوپیتھک ہے نا، یہ اگر پرانا بھی ہے نا تو آج کے پرابلمس کے مطابق چل رہا ہے، اور اس کی جو پہلی ہو چکی ہے سائنسدان، بہترین سسٹم چل چکا ہے، وہی جو ہے نا وہ جدید ہی سمجھے، کیونکہ انگلش میڈیسن میں ہے یہ آج وہ بند کر دیں دوائی، آج وہ دوائی بند کر دیں، آج وہ دوائی بند کر دیں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں کہ کبھی آج تک نہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کبھی پابندی لگائی ہے، نہ کسی ایسے ادارے نے جو ڈاکٹر ریگولیٹری اتھارٹی اس نے پابندی لگائی ہے۔ انگلش میڈیسن پہ اکثر اگر وہ جدید ہوتے یا جسم کے مطابق ہوتے تو ان کی پابندی نہ لگتی، یہ بات ہے۔ ہماری جو ہومیوپیتھک ہے وہ بہت جدید ہے، کیونکہ ہماری کوئی پابندی نہیں لگی، اگر ہمارا پرانا بھی طریقہ علاج ہے نا اگر آپ کے ذہن میں ہے تو، لیکن اس پہ پابندی نہیں لگی، اس کا مطلب وہ افیکٹو آج کے وقت کے مطابق بھی ہے تب۔ اچھا آپ ہمارے ٹی وی کے توسط سے ہمارے ناظرین کو کوئی خاص پیغام دینا چاہیں؟ ہاں بالکل، میں بیسک تو ہے نا، میں چاہتا ہوں کہ ہر بندہ صحت مند رہے، تو ہر بندہ صحت مند ایسے رہے گا کہ جتنے آرٹیفیشل ہے نا، یہ برگر ہیں، یہ سافٹ ڈرنک ہے، یہ وہ شوارما ہے، یا اس قسم کی کوئی چیزیں ہیں جو آرٹیفیشل ہیں، یہ بوتلیں ہیں، اس قسم کی کوئی چیز بھی ایک اور پیزا آج کل بڑا مشہور چل رہا ہے وہ ہے، تو اس قسم کی اپنے بچوں کو، اپنے خود کو اس قسم کی آرٹیفیشل کوئی چیز نہ کھلائیں،
اگر انہوں نے صحت مند رہنا. بہت شکریہ جی. ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا ہومیو فزیشین ڈاکٹر پروفیسر انصر ریاض بیگ صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں آج ہومیوپیتھک طریقہ علاج جو ہے اس کا تعارف کرایا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ چند کچھ جو اپنا زیادہ جو بیماریاں ہیں اس وقت بالخصوص بچوں کے اندر, ان پہ انہوں نے تھوڑا سا تعارف بھی کرایا ہے, اور اس کا طریقہ علاج بھی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہومیوپیتھک کے اندر ہر بیماری کا علاج موجود ہے, اور یہ طریقہ علاج ایسا ہے جس کے اندر اس کی جو ادویات ہوتی ہیں اس کو کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہے, انسانی جسم پہ اس کے کوئی مضر اثرات نہیں ہوتے. تو آج کے اس گپ شپ میں ہم نے ڈاکٹر صاحب سے جو ہے نا وہ کچھ, یعنی کہ ہماری چونکہ پہلی یہ نشست تھی ان کے ساتھ, تو ہم وقتاً فوقتاً ان کی جو اپنا ہے نالج ہے ہومیوپیتھک کے حوالے سے اس سے ان کے انٹرویوز کرتے رہیں گے, اور خود بھی مستفید ہوں گے, اور ان کے انٹرویوز کے ذریعے ناظرین آپ کو بھی ہم جو ہے نا اس کا استفادہ انشاءاللہ تعالیٰ دیتے رہیں گے. تو اپنے میزبان چودھری عزیز کو اجازت دیجیے. کیمرہ مین ربیل خالد کے ساتھ السلام علیکم.